पेश है गुड मॉर्निंग J&K। अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, आदाब। गुड मॉर्निंग J&K प्रोग्राम का आज का शुमारा लेकर हम हाजिर खिदमत हैं। आज जुमेरात है 23 अक्टूबर 2025 मुताबिक 29 रबीउल सानी 1447 हिजरी। और माजिदुल खैर नंदा आज मेरे साथ हैं। मैं जावेद हूँ और हर सुबह 8 बजे से लेकर 9 बजे तक पेश होता है प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K, जिसका इंतज़ार आपको भी रहता है और हमें भी आपसे ज़्यादा रहता है इस प्रोग्राम का इंतज़ार, क्योंकि ये मुलाकात का वक्त होता है, सुबह सुबह हाल चाल जानने का और दिन की प्लानिंग करने का एक खूबसूरत अंदाज़ होता है गुड मॉर्निंग J&K। जी, और सबसे खूबसूरत बात ये होती है कि आगाज़ में ही हम उनको अपडेट्स, अपने नाज़रीन को अपडेट से आगाह करते हैं। मौसम, क्योंकि अब जो है हारुत आओ, अब ऑटम की जो है वो फ़िज़ा चल रही है, उस हवाले से भी मौसम के हवाले से हम आपको सुबह सुबह अपडेट्स देते हैं और दिन के हवाले से भी बताते हैं। आज एक ख़ास दिन भी है, दिवाली का जो सेलिब्रेशन था वो चल रहा था और आज दिवाली के बाद जो दूसरा दिन है भाई दूज के तौर पर मनाया जाता है। और दिस हार्ट वार्मिंग फेस्टिवल, इस दिन की खुसूसियत यही है कि सब लोग ही दुआ करते हैं कि भाइयों, सिबलिंग्स जो होती हैं, भाई और बहनें, उनके बीच मोहब्बत और जो रिश्ता है वो मज़ीद परवान चढ़े। जी बिल्कुल। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आपने अभी जिक्र किया ना मौसम का, कि आज ख़ज़ां का जो आगाज़ हो चुका है अभी। और आजकल हम देख रहे हैं माजिद, अभी जब मैं आ रहा था स्टूडियो, बचुस दिवान बटमालिन की नतची फायर सर्विस तत द्राई सायरन बजावन द्राई गाड़ी। और सुबह में पढ़ रहा था अखबार, जब पढ़ रहे थे हम, तो आज रात को हबा कदल के करफरी मोहल्ला इलाके में आग की एक होलनाक वारदात जो है रूनमा हुई है। कल फतेह कदल में हुआ था। तो ये सब चीज़ें जो अभी आग की वारदातें हो रही हैं, इससे ख़ुद को भी बचाएं, दूसरों को भी बचाएं। और आज एक बाज़ाब्ता एडवाइज़री भी जो ड्यूकॉम कश्मीर है उनकी तरफ से एक एडवाइजरी भी बाज़ाब्ता जारी हुई है। बेहतर छु कि यम साथ इस्तेमाल करान कह गैजेट्स, चाहे इलेक्ट्रिक गैजेट्स आसन या गैस से चलन वाल या मेस डीलस पे चलन, हालांकि मेस डील आसान नापेदे पहन थोड़ा बहुत, मगर वो सब चीज़ें जो हैं वो उनका इस्तेमाल में एहतियात करना लाजमी है, ताकि आग की ये जो वारदातें हैं दबान कशुर दुआ आख माजिद दबान अल्लाह ताला गस मगुन हमेशा नार तो मार निश नजात। तो ये पजी जन ये नार करान इंसानस मतलब बिल्कुल पथरस पे लारान फैमिलीज, अल्लाह ताला बचेन अस तो सारनी अमे नार तो मार निश। अक्लमंदी यही है कि होशियार रहे, तैयार रहे। अब चूँकि एडवाइजरीज भी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से इजरा की गई हैं, आप बस इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो भी अब गैजेट्स वगैरह, बिल्कुल इलेक्ट्रिक एप्लायंसेस जो आप इस्तेमाल करते हैं, उनको टर्न ऑफ करके ही
सोने के लिए चले जाए और आप तक आज के दिन के हवाले से मुझे लगता है अपडेट्स पहुंचा दे। आज जो महकमा मौसमियात से इत्तला मिली है, श्रीनगर में जो मौसम है खुश्क रहेगा, दर्जा हरारत दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 20 और कल रात का जो टेम्परेचर है 7 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज़्यादा से ज़्यादा 29 और कल रात का जो दर्जा है 16 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम जम्मू में भी खुश्क रहने की पेशन गोई है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह की बात करें, आज NH-44 पर छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है, वहीं बड़ी गाड़ियों को आज श्रीनगर से जम्मू के लिए रवाना किया जाएगा। SSG रोड पर छोटी बड़ी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है। मुगल रोड पर जहां छोटी गाड़ियों को दोनों अतराफ से चलने की इजाज़त मिली है, वहीं बड़ी गाड़ियों को आज पुंछ से शोपियान के लिए रवाना किया जाएगा। अगर आप सफ़र का इरादा रखते हैं, जो ट्रैफिक कंट्रोल यूनिट के जो नंबरात आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, या आप इन पर राबिता कायम करें, या जो इनके सोशल मीडिया हैंडल्स हैं वहाँ पर लेटेस्ट अपडेट चेक करने के बाद ही सफ़र के लिए रवाना हो। जी, और प्रोग्राम मुझे लगता है कि हाँ, प्रोग्राम में अब वक्त हो चला है कि अखबारात की सुर्खियाँ पहुँचाने का। तो माजिद शुरुआत करें। जी, पहले यही अखबार हैं जिस हवाले से हम बात भी कर रहे थे। डिविजनल एडमिनिस्ट्रेशन कश्मीर इशूज एडवाइजरी टू प्रिवेंट फायर डेथ्स। जी, एक उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खियाँ आप तक पहुंचाएंगे। 2 सुर्खियाँ। LG मनोज सिन्हा ने अमित शाह को सालगिरह पर मुबारकबाद दी। हिंदुस्तान की तरक्की और गरीबों के लिए बेहतर ज़िंदगी को यकीनी बनाने के लिए बहुत संजीदा। इसी अखबार की एक और सुर्खी है, सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजामात के बीच जम्मू कश्मीर असम्बली के ख़ज़ां इजलास की आज शुरुआत होगी। 9 रोज़ा इजलास का आगाज़ साबिक कानून साजों को खराज अक़ीदत पेश करने के साथ होगा। 24 अक्टूबर को राज्यसभा मेंबरान के लिए वोटिंग होगी। ओके जी, मेरे पास उर्दू रोज़नामा, इससे खबर, नए मेडिकल कॉलेजों में जदीद तनकीदी निगहदाश्त की सहूलियात फराहम करने की तैयारी। जम्मू कश्मीर में टेली IC यूनिट वर्क के क़याम पर चीफ सेक्रेटरी और नीति आयोग के रुकन की तफसीली गुफ्तगू। जी, एक अंग्रेज़ी रोज़नामा में इसकी ज़ैली सुर्खी है, कश्मीर रिवर बेड माइनिंग रिज्यूम्स डिस्पाइट सुप्रीम कोर्ट बैन, लोकल्स एंड एक्टिविस्ट्स अर्ज अथॉरिटीज़ टू हाल्ट एक्सट्रैक्शन फ्राम दूध गंगा साइटिंग लीगल वायलेशंस एंड एनवायरनमेंटल रिस्क्स। जी, और एक उर्दू रोज़नामा इससे खबर, हंदवारा बंगस रोड की माहौलियाती क्लियरेंस किसने दी? 2017 में काम शुरू, 2021 में मशरूत इजाज़त हासिल, 2022 में इजाज़तनामा मनसूख। ऋषि नारा में केबल कार प्रोजेक्ट के बजाय 36 किलोमीटर रोड की तामीर की गई। एक अंग्रेजी रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी एक सुर्खी है, यूनियन मिनिस्टर जितेंद्र सिंह डिस्ट्रीब्यूटर्स लैपटॉप्स टू फीमेल स्टूडेंट्स इन हिज कॉन्स्टिट्यूंसी इन जम्मू एंड कश्मीर। जी, मेरे पास एक और अंग्रेजी रोज़नामा स्पोर्ट्स के हवाले से चंद सुर्खियाँ आप तक पहुँचाते हैं। डिविजनल कमिश्नर कश्मीर होल्ड्स रिव्यू मीटिंग अहेड ऑफ इंडियन हेवन प्रीमियर लीग ओपनर, कॉल्स फॉर स्ट्रिक्ट ऑनलाइन टिकटिंग सिक्योरिटी मेजर्स। इसी अखबार से और एक खबर, JNK कोडोस टीम लीव्स फॉर नेशनल चैंपियनशिप इन गुजरात। JNK begins preparation for National Youth Festival 2026 under YSS Directorate, DYSSO's directed to proactively create मैनेज रजिस्ट्रेशन। जी, और एक आखिरी उर्दू रोज़नामा मेरे हाथ में, इसकी सुर्खी है, अमेरिकी सदर की वज़ीर आज़म मोदी के साथ टेलीफोन पर दिवाली की मुबारकबाद, मोदी का शुक्रिया, दोनों अजीम जमहूरियतें दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ तमाम शक्लों में मुत्तहिद रहेंगी मोदी। और सबसे जो अहम बात है, आज के प्रोग्राम में कुछ ख़ास मुलाकात का भी हमने एहतमाम किया है, और इस वक्त एक वक्फ़े के लिए हम नाज़रीन रुकते हैं। वक्फ़े के उस पार आएंगे तो आज के मेहमान से आपकी मुलाकात भी कराएंगे और एक अहम जानकारी भी आप तक पहुंचाएंगे। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। नाज़रीन, एक मरतबा फिर आपका इस्तकबाल। शायर लिखते हैं, ये वोट अमानत है लोगों, इसे सोच समझ कर लौटा दो। और इस वोट का तहफ़्फ़ुज़ और
جو ایک سفراج جو ایک رائٹ ٹو ووٹ ہمیں ملا ہے اس کی جو نگہداشت ایک باڈی کرتے الیکشن کمیشن آف انڈیا. اور یہ ہمارے پاس ایک حق ہوتا ہے اور اس حق کا آپ جب بھی آپ کو یہ حق ملے تو اس کا آپ پوری دانت اور پوری ذہانت کے ساتھ استعمال کریں. بہت خوب. اور مجھے لگتا ہے کہ آپ کا اشارہ جو ہے وہ ہے جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں بڑگام اور نگروٹا اسمبلی حلقوں کے حوالے سے, اس کے لیے اسمبلی جو الیکشن کمیشن آف انڈیا ہے ان کی ایک ایڈوائزری بھی جا رہی ہے. تو اس میں جو کہا گیا ہے کہ جو مائیگرنٹ ووٹرز ہیں ان کے لیے جگہ جگہ ووٹ ڈالنے کا انتظام رکھا گیا ہے. اور یہ جو ہے لکھا ہوا نا, یہ بائی الیکشنز ٹو لیجسلیٹو اسمبلی فرام 27 بڑگام جو کانسٹیٹنسی ہے 27 کانسٹیٹنسی نمبر, اس کے لیے جو بالکل جموں میں گورنمنٹ کالج فار ویمن گاندھی نگر میں ہے, IIM جموں میں ہے, نارتھ زون اکاؤنٹنگ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ مٹھی میں ہے, ڈائریکٹوریٹ آف اکنامک اسٹیٹسٹکس جانی پور, مائیگرنٹ اسکول. اور اس کوشش کو سراہنے کی بھی ضرورت ہے. ایک ویڈیو بھی آیا تھا ڈاکٹر صاحب جس میں ایک عورت جو شاید ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی تھی وہ ایک ووٹ کے لیے پتہ نہیں کتنے ہزار کلومیٹر چلی ہوئی تھی. آپ نے کہا نا کہ ووٹ کا جو حق ہے اسے امانت سمجھ کے ہی لوٹائیں, اور حقداری کا یہی تقاضا ہے کہ ان چیزوں کا استعمال جب ہم کریں تو سوچ سمجھ کے کریں. اور یہ جو ہے 19 جو ہے بالکل پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے ہیں جموں میں جہاں ووٹ کا استعمال کیا جا سکتا ہے. برلا اوپن مائنڈ اسکول ہے, NSM کالج ہے آنند نگر میں, سربودیا پبلک اسکول ہے بائی پاس سنترا موڑ جموں میں, یا سنت میلا سنگھ کالج آف ایجوکیشن ہے ڈگیانا میں, اور کیندریہ ودیالیہ بھی ہے بنتلاب میں یہ جہاں استعمال. اور ادھمپور میں گورنمنٹ ITI ادھمپور میں یہ ووٹ ڈالے جا سکتے ہیں. اور دلی میں جو ہے 4 جگہ جو پرتھوی راج روڈ پہ ہے JK ہاؤس, اور ڈپٹی ڈائریکٹر ہارٹیکلچر پلاننگ مارکیٹنگ شالیمار باغ دہلی میں, گورنمنٹ گرلز ہائر سیکنڈری اسکول پپراوٹ نئی دلی, اور ارواچن انٹرنیشنل اسکول ایف بلاک دلشاد گارڈن نئی دلی میں. یہ جو جانکاری ہے یہ ان مائیگرنٹ ووٹرز کے لیے جو وادی سے باہر مقیم ہیں ان کے لیے جموں, ادھمپور اور دلی میں جو بڑگام حلقے کے ووٹرز ہیں انہیں یہ اپنا حق رائے دہی جو ہے استعمال کرنے کا وہاں پہ موقع ملے گا. اور جس دن یہ الیکشن ہوں گے اسی دن یہ پولنگ سینٹرز بھی قائم کیے جائیں گے. یہ آلریڈی قائم کیے گئے ہیں, اس دن وہاں پہ جا کر کے ووٹ ڈال سکتے ہیں, اور ان کے ووٹ جو ہے وہ بالکل گنتی میں شمار ہوں گے. اور جو بھی امیدوار بڑگام حلقے سے کامیاب ہوگا اس کی کامیابی میں ان ووٹوں کا بھی بالکل وہ کہتے ہیں نا جمہوریت ایک طرح سے حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں, تولا نہیں کرتے. ایوری ووٹ از امپورٹنٹ, اور وی مسٹ اپریشیٹ دا انیشیٹو آف الیکشن کمیشن آف انڈیا کہ سب لوگوں کو دھیان میں رکھ کر کہ کچھ ایسے پولنگ اسٹیشن ڈاکٹر صاحب دلی میں بھی قائم کیے گئے ہیں, کچھ جیسے جو کانسٹیچوئنسی ہیں اوبویسلی وہاں ہونا تو لازمی ہے ہی, لیکن میکنگ شیور کہ ایوری ووٹ از بینگ کاسٹڈ. تو یہ کوشش جو الیکشن کمیشن آف انڈیا کی ہیں, وی ریئلی اپریشیٹ دا انٹائر ٹیم آف گڈ مارننگ JNK کہ وی گوئنگ ٹو دا ڈورز آف دا پیپل کہ آپ آ جاؤ, اپنے جو ووٹ ہے آپ کا جو حق ہے اس کو آپ استعمال کریں اور صحیح نمائندے کو چنیں. بہت شکریہ ماجد. اور اب پروگرام میں وقت ہو چلا ہے کہ ہم آج کی مہمان شخصیت سے ناظرین کی ملاقات کرائیں. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو ایک اپنی طرح سے مختلف خصوصیات ان میں رکھی ہوتی ہیں, اور جو شخص سے شخصیات کا جو سفر ہے اس میں اللہ تعالیٰ کی جو دین ہے, اس کی عنایات ہیں, کرم ہیں, فضل ہیں, وہ شامل حال ہوتے ہیں. اور کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کا جو ہم جہت شخصیات ہوتی ہیں جن کا کنٹریبیوشن ایک فیلڈ میں نہیں ہو کر کے مختلف فیلڈز میں ہوتا ہے. اور ایسی ہی ایک شخصیت کا ہم نے چناؤ کیا ہے آج کے اپنے پروگرام میں. ان کا کئی مرتبہ آنا ہوا ہے اس پروگرام میں, لیکن ان کی شخصیت کی ایسی جہتیں ہیں جن پر میں اگر ایک چیز پہ بھی ہم بات کریں تو گڈ مارننگ JNK کے پروگرام کا 1 گھنٹہ کم پڑتا ہے. اور آج کی اس نشست میں جن کے ساتھ ہم آپ کی ملاقات کرانے جا رہے ہیں, ان کی آواز سے آپ مانوس ہیں, ان کی صورت سے آپ مانوس ہیں, ان کے کام اور ہنر سے, ادبی کارناموں سے, شاعری سے, تنقید نگاری سے, ترجمہ کاری سے, مطلب
कितनी चीज़ें हम गिने, आप इनका नाम आपने ज़रूर सुना होगा, इनको देखा होगा। मेरी मुराद है आज की हमारी मेहमान मोहतरमा रुखसाना जबीन साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम। ऐसे गमस ये तारफ करनस मस कोताही गमस क्या इसकी में बासा। मैंने कल शाम को जब आपसे बात करी फ़ोन पे तो मैंने वहीं कहा कि पगा गैसे, क्योंकि जब मेरा ऑडिशन हुआ था रेडियो में, उन दिनों आप की सरबराही में ऑडिशंस हो रहे थे और मैं फेल हो गया उस ऑडिशन में। आज और एक टेस्ट है आपका। तो एक शेर मुझे बोला था पढ़ने के लिए, तो मुझे आज भी याद है कि वो मेरे शौक़ की वुसअतें देखकर, वो मेरे शौक़ की वुसअतें देखकर ज़िंदगी किस कदर मुख्तसर हो गई। ये शेर मुझे तब पढ़ना नहीं आया। मैं ऑडिशन टीम को कोई उनका गिला नहीं है, लेकिन ये शेर में शायद सलीस ज़ुबान में पढ़ रहा था, जिस अंदाज से इसकी हक अदायगी होना थी वो नहीं हो पाई। तो इस वजह से बाद में मुझ में वो तजस्सुस रहा कि नहीं मुझे करना है। तो अगली बार तब भी आफ़ी थी जब अल्लाह ताला का फज़्ल करम था कि मैं रेडियो ऑडिशंस में आ गया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आपकी तशरीफ़ आवरी के लिए। आपको बहसियत ब्रॉडकास्टर, आप स्टेशन डायरेक्टर रेडियो कश्मीर श्रीनगर सुबुकदोश हुई, प्रोग्रामर और बहुत सारी चीज़ें जो आपके शख्सियत के साथ जुड़ी हुई हैं। लेकिन आज हम करेंगे बात रुखसाना जबीन साहिबा, एक जो शायर हैं, उनसे हम बात करेंगे आज वो ब्रॉडकास्टिंग वगैरह वो सारी चीज़ें, वो गिले शिकवे भी वो हम पसे पुश्त रखेंगे और आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि आपका जो ताल्लुक़ है, आपकी जो पैदाइश है शहर ख़ास में हुई है, उसके बाद आपकी तालीम और तरबियत वगैरह का जो सिलसिला है वो भी वहीं पे हुआ है। उसके बाद कश्मीर यूनिवर्सिटी का रुख हुआ और आला तालीम आपने वहीं से हासिल की। उसके बाद आप टीचर भी रही हैं कुछ समय। तो वो वाली चीज़ जो है, उसके बाद ये जो शायर था ये कहाँ था और इस शायर को आपने कब जाना? वो उसका जिक्र मैंने पहले भी किया है। वो यूनिवर्सिटी में जब मैंने ज्वाइन किया, उर्दू डिपार्टमेंट और पर्शियन डिपार्टमेंट दोनों में एक अदबी महफिल हुआ हर हफ्ते, बज़्म अदब। उसी में ये जौहर खुला कि कुछ कर सकती हूँ। अच्छा। और दरियाफ्त हो मैं हामिदी साहब की, उन्होंने कहा कि कुछ लिखने को कहा तो मैंने लिख के लाया। तो वो देख के उन्होंने कहा आप शायरी कर सकती हैं, आप में वो सलाहियत है। उसके बाद अव्वलीन 2, 3, 4 गज़लों में उन्होंने तरमीम की, इस्लाह की, जिससे मैंने सीख लिया कि कहाँ गलती है, कैसे मतलब रास्ता उन्होंने दिखाया। जी। तो वो वाली चीज़ें जो है, मैं अभी ये कर रहा था, आपका प्रोफाइल पढ़ रहा था, तो कुछ चीज़ें मुझे लगी कि जो आप में और मुझ में यकसां हैं। आपका और मेरा योम पैदाइश सेम है, योम पैदाइश। अच्छा। साल का फ़र्क हो सकता है, तो बहुत फ़र्क है लेकिन योम पैदाइश सेम है। अच्छा। आप उर्दू डिपार्टमेंट में रही हैं, कश्मीर यूनिवर्सिटी में मैं भी रहा हूँ। और शेर आपको कहना अच्छा लगता है, मुझे सुनना बड़ा अच्छा लगता है। तो एक जो चीज़ जब आपने बाज़ाबिता शायरी की शुरुआत की, लिखना शुरू किया और अपने कलाम को प्रिजर्व करना शुरू किया, अक्सर वुचान कि वारुक लेखान दोयम लेखान त्रेयम ूरम दहम ये लेखान गोडनुक सनान ट दपान यह ओसमुत मायारी कहें, मगर ये सात तुम शऊरी तौर पत पन शायरी लिखव तो संभालन शुरू करव कर तो कशुर कोरवा गोड शुरू कि उर्दू कोरु गोड? उर्दू। अच्छा, उर्दू से शुरू। इत्तेफाक ये कि ये गोडने कोई कलाम वनस सो डायरी ते अच्छा, ये पर तो लिखमुत छु गोड ये मतलब पन्ने अथ छु मे लिखमुत, पन्ने अथ छु अथ मज रल मे उस बरादर मतलब मुँह बोले भाई थे सईद रजा, प्रोफेसर सईद रजा साहब। तो उनका इंतकाल हो गया 2014 में, सैलाब से पहले ही। तो उनके हाथ का लिखा हुआ है, मतलब खुशखत वो लिखते थे। अच्छा, खुशखत उनका था। इसमें मेरे हाथ का भी लिखा हुआ है, अब जैसी भी है मेरी हैंड राइटिंग फिर भी ठीक ही है, उतनी ख़राब नहीं है, लेकिन वो खुशखत लिखा करते थे। फिर उन्होंने वो कॉपी करके इसमें दिया है, ये अभी भी मेरे पास मौजूद है। ये सन 77 की बात है, 77 की बात है, तब लिखना शुरू किया और छपना भी फौरन ही शुरू हुआ।
छपना शुरू हुआ। पहली गज़ल जो मेरी छपी है वो उर्दू डिपार्टमेंट के सालाना मैगज़ीन बाज़याफ्त में छपी है। एक साथ उसमें एक तो गज़ल मेरी छपी है और 2 तबसरे। प्रोफेसर हामिदी साहब का ये आया था उन्हीं दिनों शेरी मजमुआ नायाफ्त, तो उन्होंने वो पढ़ने को दिया, साथ ही कहा इस पर तबसरा भी लिखो। मैंने कहा मैं कहाँ अभी ये पहला वो भी हामिदी साहब की और वो भी ये, तो मैंने खूब पढ़ा उसको, बार बार पढ़ा। कम ज़ख़ीम तो नहीं है वो, मतलब जितना भी है तो वो बार बार मैंने पढ़ा। एक एक गज़ल मैंने 10-10 बार पढ़ी होगी। फिर मैंने लिखा और उसके साथ ही उन्होंने दूसरा मजमुआ भी दिया, धरती का लम्स। जाहिदा, प्रोफेसर जाहिदा ज़ैदी अलीगढ़ में पढ़ाती थी, तो उनका भी दिया। वो हाल ही में उन्हीं दिनों उनको मौसूल हुआ था, खुद पढ़ के मुझे दिया कि इस पर भी लिखो तबसरा, इस पर भी लिखो। मैंने दोनों तबसरे लिख के लाए और वो 2 तबसरे और पहली गज़ल नायाब में पब्लिश हुआ जी, एक साथ। वो मेरे पास मौजूद है डिपार्टमेंट मैगज़ीन में, डिपार्टमेंट के मैगज़ीन में। वो सालनामा, साल में एक छपान छो, उसमें ये तीनों चीज़ें मेरी एक साथ आ गई। तो उससे तो मेरी और जोश वलवला बढ़ गया, मुझे एतमाद आया कि अच्छा मैं कुछ कर सकती हूँ। बाद में वो तबसरा हामिदी साहब ने उसमें भी शामिल करवाया, जो गोशा हामिदी कश्मीरी जो शिराज़ा का शाया हुआ, स्पेशल नंबर उन्होंने उनको कहा कि वो भी उसमें दे देना, तो उन्होंने हासिल किया वो मुझसे, तो फिर वो उसमें शामिल है। हालांकि मतलब उस वक्त मैं कॉलेज से निकली हुई थी, 20 साल की लड़की, वो कितना जानती है और कितना लिख सकती है। जैसे आपने अभी अपना जिक्र किया कि पहले आप उसमें पहले ऑडिशन में फेल हो गए। असल में इंसान पैदाइशी तौर पर थोड़ी सीख के आता है सब कुछ, आते आते ही आती हैं चीज़ें। इंसान ज़बान सीखता है, शायरी या जिस फ़न में जाएगा वो उसमें टाइम लगता है, वक्त के साथ साथ परफेक्शन आ जाता है। लेकिन जब सही रहनुमा मिले, उसकी ज़रूरत है, सही मतलब चैनलाइज करें वो सलाहियत। शायर ने शायद लिखने से आएगा, लिखते लिखते ही लिखने का फ़न इन्हें बच्चे ख़राब करते हैं, कुछ कापियाँ ज़रूर बिल्कुल। तो वो वाली चीज़ जो है वो चले आपने बड़ी अच्छी तरह से इसका ये किया, जिक्र किया कि शुरुआत कैसे हुई और किस मैगज़ीन में सबसे पहले आपका कलाम छपा। तो जो बल्कि मैं उस गज़ल का मतलब मैं बताएं हमारे लिए। नादीदा दश्त कोह से मेरा गुज़र हुआ, नादीदा दश्त कोह से मेरा गुज़र हुआ, जब से मेरा ख्याल तेरी रह गुज़र हुआ। ये पहला शेर था और फिर पूरी गज़ल वो लिखी। तो उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ, तो पहली 5 इस एक के बाद जो 5 गज़लें लिखी पहले, तो वो सतूर एक निकला करता था दिल्ली से, कुमार पाशी उसके एडिटर थे। मैगज़ीन उर्दू मैगज़ीन सेमाही था, ये क्वार्टरली निकलता था, वो उसमें छपी। इसके बाद की 5 गज़लें एक साथ छपी और उसमें कुमार पाशी ने लिखा था कि मुझे नहीं मालूम ये किसकी हैं, वो किसी ने भेजी होंगी उनको। तो लिखा था कि पूरा 1 पेज लिखा तारुफ में कि मैं नहीं जानता हूँ किसका है ये कलाम, लेकिन इसमें दुख की ज़ेरीन लहर है। बल्कि उन्होंने उस पेज का टाइटल रखा दुख की पहली किरण। अच्छा, दुख की पहली किरण, तो वो उसका नाम रखा। मतलब बहुत हौसला अफजाई के अल्फाज उसमें हैं। वो भी मेरे पास मौजूद है, क्योंकि ये अव्वलीन आसार जो होते हैं ना, अजीज होते हैं, नकूश पहले नकूश वो अजीज होते हैं। तो उसमें एक साथ 5 गज़लें छपी हैं तारुफ के साथ, उससे और हौसला मिला। तो फिर जब आप इस सफ़र पे चले, तो आपने किन मौज़ूआत का इंतखाब करके अपने कलम से उनको? मौज़ूआत उस तरह से नहीं होते हैं जैसे मतलब ऐसे लिखना हो उसका मौजू होता है, या तनकीद करनी हो तो हम सामने रखते हैं उस चीज़ शख्सियत को, किसी ट्रेंड को सामने रखते उनके हैं, किसी फन पारे को, गैर शऊरी तौर पर जो इंसान फील करता है, दिन भर देखता है, जिन एहसासात से गुजरता है, जो तजुर्बात मुशाहिदात होते हैं, ये एक मजमुआ होता है, कोई एक चीज़ नहीं है। जैसे
کوئی موضوع دیا جائے کسی کو خاندانی منصوبہ بندی پر لکھیے تو اس طرح سے نہیں ہوتا ہے. یا یہ آپ کو عاشقانہ شعر لکھنا ہے, آپ کو عارفانہ شعر لکھنا ہے, موضوع ایک نہیں ہوتا ہے. زندگی موضوع زندگی ہوتا ہے اور زندگی میں تنوع ہے, زندگی میں تنوع ہے, ہر رنگ ہے, دکھ بھی ہے, سکھ بھی ہے, خوشی بھی ہے, ہنسی بھی ہے, رونا بھی ہے, بہار بھی ہے, خزاں بھی ہے, زندگی میں سب کچھ ہے. موضوعات سارے آ جاتے ہیں. اور جب موضوع زندگی ہو تو انسان بہت کچھ لکھتا ہے جو انسان فیل کرتا ہے, جو انسان دیکھتا ہے, محسوس کرتا ہے, مشاہدہ کرتا ہے, یا جو چیزیں انسان سنتا ہے. دوسروں کی کہانیاں کبھی کبھی تحریک بن جاتی ہیں کہ آپ کچھ لکھیں, آپ قلم اٹھائیں اور لکھیں. ضروری نہیں ہے جو بات ہم کرتے ہیں کہ وہ خود پہ گزری ہو, دوسرے پر گزری ہوئی ہم دیکھتے رہتے ہیں, اس کو فیل اگر کیا ہے تو وہ بھی لگتا ہے کہ ہم پر ہی گزرے. اگر اس کی جگہ ہم ہوتے تو کیا فیل کرتے, تو پھر انسان وہ باتیں شعر میں کہتا ہے. اس لیے موضوع مخصوص نہیں ہوتا ہے. تو دائرہ بڑا کھلا رہتا ہے. اچھا ایک بات اور جو ہے میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کا کافی تجربہ ہے, آپ ٹی ریڈیو کے ساتھ بھی وابستہ رہی ہیں, جو ایک نفسیات یا ایک جو زاویہ ہوتا ہے ایک میل شاعر کا اور ایک فیمیل شاعر کا, کیا ان میں ایک ڈفرینس کانٹراسٹ رہتا ہے کہ سیم رہتا ہے؟ فرق تو ہے لیکن وہ شعوری فرق نہیں ہوتا ہے. مطلب لکھتے وقت میں یہ نہیں سوچتی ہوں کہ میں خاتون ہوں, میرے جذبات ایسے ہونے چاہیے, وہ فطری طور پر آ ہی جائے گا. لیکن اس اینگل کو لے کے انسان کو نہ لکھنا چاہیے نہ وہ بڑی شاعری ہوتی ہے. میں اس بات کی قائل ہوں کہ شعر پڑھ کر ضروری نہیں ہے کہ آپ کو پتہ چلنا چاہیے یہ خاتون کا شعر ہے یا مرد کا شعر ہے, یہ انسان کا شعر ہوتا ہے, یہ انسان پر جو گزرتی ہے. لیکن یہ ضروری ہے کہ مثلا خواتین پر مطلب دبی ہوئی شخصیت ہوتی ہے, اس کو دباؤ ہوتا ہے. یہ نہیں ہے ہم جھوٹ بولتے ہیں اگر ہم کہتے ہیں کہ نہیں ہے, ہمارا سماج بڑا روشن دماغ ہے, اس میں اب خواتین نے بہت ترقی کی ہے, ان کو برابر کا یہ ملا ہے لیکن وہ ایکسیپشنز ہیں. حقیقت یہ ہے کہ اگر آپ سماج کی گراؤنڈ لیول پہ دیکھیں گے نا, وہی کچھ ہو رہا ہے جو پہلے صدیوں پہلے ہو رہا تھا خواتین کے ساتھ یا کمزور طبقوں کے ساتھ. یہ صرف خواتین ہی کی بات نہیں ہے, کمزور طبقوں پر مضبوط طبقہ جو ہے حاوی رہتا ہے, تو وہ ان کے ساتھ بھی ہوتا ہے اور وہ انجانے میں آ ہی جاتا ہے, کہیں نہ کہیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس جذبے کا بھی اظہار کیا ہے. حالانکہ اب بہت فرق پڑا ہے پہلے سے, بظاہر بہت فرق پڑا ہے. جیسے تعلیم پہلے اتنی نہیں تھی خواتین میں, اب تعلیم یافتہ ہیں خواتین, تعلیم نسواں پہ بڑا زور ہے. بالکل, تو اس کی جھلک بھی آ ہی جاتی ہے کلام میں. جو جتنی ہلکی سی تبدیلیاں جو آئی ہیں وہ بھی اس میں جھلکتی ہیں آج کی شاعری میں. یعنی آج کی شاعرہ اور 100 سال پہلے کی شاعرہ کے کلام کا فرق تو ظاہر ہے, ہوگا ہی, وہ دکھے گا کسی کو بھی. وجہ اس کی یہی ہے کہ آج کی خاتون جو ہے وہ ویل اویئر ہے, اس کو پتہ ہے کیا کہاں ہو رہا ہے. پھر احساسات بھی اس طرح کے ہیں کہ تھوڑا سا جرت ہے اس کے خلاف بات کرنے کی, جبکہ پہلے نہیں تھا. پہلے موقع ہی نہیں ملتا تھا بیچاری کو, بات کرنے کا موقع نہیں, گھر میں سوال ہی نہیں ہے وہ کچھ بول سکتی تھی. آج کی خاتون بات کرنے کی ہمت رکھتی ہے اور مطلب سنا جاتا ہے اس کو. وہ الگ بات ہے پریکٹیکلی پھر مطلب مسائل تو ہیں, مسائل رہیں گے, مسائل آئیں گے بھی. لیکن اصل میں جو سماج میں ایک تبدیلی رونما ہوتی ہے اور جن کو دیکھ کے سماج تبدیل ہوتا ہے وہ شخصیات ہوتی ہیں جنہوں نے اپنے کسی فیلڈ میں کچھ خاص کیا ہوتا ہے. ان سے تحریک لے کر کے عورتیں مرد آگے چلتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. اور آپ کے ساتھ یہ جو سلسلہ کلام ہے جاری رہے گا. کچھ کلام بھی سننا ہے ہمیں اور شاعروں کے حوالے سے شاعر تو پہلے چاہتے ہیں کہ کلام پڑھا جائے, مگر اشاعت ہچان شاعری کیا ہے, ہم اس چیز پہ تھوڑا سا زیادہ ہمارا
یہ ہے فوکس ہے. ناظرین ایک وقفے کے لیے یہاں پہ رکتے ہیں, وقفے کے اس پار آئیں گے تو آج کی ہماری جو معزز مہمان ہیں محترمہ رخسانہ جبین صاحبہ, ان کے ساتھ سلسلہ کلام جاری رہے گا. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جی کے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. عبادت وہی جو دل سے ہو, دعا وہی جو دل سے نکل آئے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جین کے, اور ہمارے ساتھ ہیں محترمہ رخسانہ جبین صاحبہ. اور ابھی بریک پہ جانے سے قبل انہوں نے کہا کہ بقیت رہو میں کلام سنا کر کے ہی جاؤں گی, لیکن آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں, مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ اپنے کلام میں سے چند اشعار پہلے, کیونکہ بات جہاں سے ہم نے شروع کی اس کو کہیں لے کر کے بھی جانا ہے ہمیں. اور آپ کچھ اشعار ہمارے لیے, ہمارے سامعین کے لیے, ناظرین کے لیے. جی ایک غزل کے 2-3 اشعار ہی میں سناؤں گی, ارشاد. چاہوں گی کہ بات بھی کر پاؤں, اس کے لیے وقت بچنا چاہیے. چڑھتا سورج جس کے پس منظر میں ہو, چڑھتا سورج جس کے پس منظر میں ہو, ایک ایسا منظر بھی اپنے گھر میں ہو. آپ کا پس منظر بھی بالکل خوبصورت ہے. چڑھتا سورج جس کے پس منظر میں ہو, ایک ایسا منظر بھی اپنے گھر میں ہو. بندر کے اوصاف تو ہیں انسانوں میں, بندر کے اوصاف تو ہیں انسانوں میں, بندر کے اوصاف تو ہیں انسانوں میں. آدم ذات کی بات اگر بندر میں ہو, آدم ذات کی بات اگر بندر میں ہو. ہم جیسے نادانوں کو یہ کیا معلوم, ہم جیسے نادانوں کو یہ کیا معلوم, خیر کا بھی کوئی پہلو اس شر میں ہو. ہم جیسے نادانوں کو یہ کیا معلوم, خیر کا بھی کوئی پہلو اس شر میں ہو. جانے کیوں اس اکتاہٹ کی خواہش ہے, دفتر گھر میں ہو یا گھر دفتر میں ہو. یہ والا شعر آپ نے بالکل اپنے لیے لکھا ہوگا یقیناً. جس کے بلبوتے پر میں نے جنگ لڑی, اس کا چہرہ دشمن کے لشکر میں ہو. جس کے بلبوتے پر میں نے جنگ لڑی, اس کا چہرہ دشمن کے لشکر میں ہو. چڑھتا سورج جس کے پس منظر میں ہو, ایک ایسا منظر بھی اپنے گھر میں ہو. بہت خوب. اور ایک چیز کے لیے آپ کو داد دینا چاہیں گے رخسانہ جبین صاحبہ, کہ جس دور میں آپ نے شاعری شروع کی ٹیکنالوجی کا کہیں یہ نہیں تھا, لیکن جب ٹیکنالوجی آئی, جب سوشل میڈیا کا بول بالا ہوا, تو آپ نے اس کو بالکل اپنایا اور آپ بھی اس میدان میں آ گئی. فیس بک میں آپ کا پیج کل دیکھ رہا تھا, 1600 فیس بک فالوورز ہیں, ان میں میں بھی ایک ہوں. اور جب آپ کا کلام آتا ہے, کبھی ویسے آپ کلام بہت کم ڈالتی ہیں اس پہ, لیکن آپ کے جو مشاعروں کے وہ جو کلپس ہوتے ہیں وہ اس پہ ہوتے ہیں, اس پہ جب آپ کلام پڑھتی ہیں تو وہ بڑا سنجیدگی سے, بڑی بردباری سے اور بڑی وہ کانفیڈنس سے جب آپ سٹیج پہ آتی ہیں, تو اس کے بعد جب کلام پڑھا جاتا ہے, ایک تو ہو گیا یہ کہ 100 لوگ ہیں سامنے اور ان کا کام ہی ہے واہ واہ واہ, کیونکہ اور کوئی کام نہیں ہے. دوسرا یہ ہو گیا کہ آپ واہ واہی لوٹنے کے لیے یا اس سوچ سے کلام پڑھتی ہیں کہ سامنے والے کے دل میں اتر جائے. پہلے تو لکھتی ہیں, اس کے بعد اس ادائیگی اس کی جو ہوتی ہے بڑی خوبصورت ہوتی ہے, تاکہ جو سامنے والا ہے اس کے دل میں اتر جائے بات. تو ایسے میں جب ہم شاعری کا ذکر کرتے ہیں تو آج کل تو ایوری سیکنڈ پرسن از اے پوئٹ, claims to be a poet. ہم نہیں کہیں گے is a poet, claims to be a poet. ہر کسی کا دعویٰ ہے کہ میں بھی شاعر ہوں. تو شاعر جب ہم کہتے ہیں نا کسی کو, شاعر کی آپ کی جو ڈیفینیشن ہے, اب آپ پچھلے آلموسٹ 50 سال سے تقریباً گولڈن جوبلی منانے جا رہی ہیں, سلور جوبلی نہیں گولڈن جوبلی ہے, 50 گولڈن
गोल्डन जुबली मनाने जा रही हूँ 2 साल के बाद इंशाअल्लाह हो रहा है। 77 के बाद मतलब 27 में जी, हो जी, जी, जाएंगे जी, ना ओके, 50 साल, बिल्कुल, तो अभी 2 तो साल ये बाकी हैं। 5 दिहाइयों पर मुहित एक तवील अरसा है जहाँ आपने शेर सुने, शेर पढ़े, शायरों को और बड़े बड़े शुरा के साथ शुरा का पढ़ा। कलाम सुन। ऐसा नहीं है उनके कि साथ उनसे पढ़ा। मिले भी आप कुल हिंद मुशायरों में गई, आप कश्मीर से बाहर बहुत जगह गई आप जहाँ आपने हिंदू पाक मुशायरे में अच्छा गई। हिंदू पाक मुशायरे में आप गई, अच्छा जहाँ पे बड़े जबरदस्त ये जुबानदां होते हैं। तो ऐसे मुशायरों में जा करके फिर जब आप वापस आई तो पहले तो ये कि उसके बाद हम उनके तजुर्बात सुनेंगे आपसे कि आपको क्या लगा कि शायर कौन है, कुछ शायर कमी से कोई शायर बिनत। असल में शेर वही है जो मतलब आपको छू जाए, आपके दिल में उतर जाए। वो असल शायरा वो है या शायर वो है जो जिसका कलाम सुन के आप ये कहें कि मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में तर्जुमानी है, बिल्कुल। जो आप कल कह रहे थे ना बिल्कुल। कि मैं लिखना चाहता था, फिर आपका सुना तो लगा कि आप मेरी नुमाइंदगी ये कर तो लिख रहे दिया हैं। है, अब मुझे क्या हाँ, लिखने की लिख जरूरत दिया है, अब जरूरत नहीं है। तो ये जहाँ हम फील करते हैं कि इन्होंने वो बात की, इस शायर ने वो बात की जो मैं कहना चाहता था और बेहतर तरीके से कहा, वही है शायरी। वरना ये है कि शेर खूब मानी नदारत, ये कहा जाता है, बेदिल ने कहा है कि जो अच्छा शेर होता है उसकी वजाहत आप नहीं कर सकते, उसका मतलब उसको आप समझाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, वो खुद दिल में उतरना चाहिए। यह ख्यालात का इजहार होता है, एक तजुर्बा होता है जिसको आप पेश करते हैं। अब तजुर्बे को फिर अलग अलग तरीके से, इसमें ज़्यादा अहम होता है कैसे बात कही, क्या बात कही उससे ज़्यादा अहम है कैसे बात कही है। तो वो ढंग जो है बात करने का वो सबका अपना अपना होता है। क्या कहा है वो सबका एक है। मसलन मोहब्बत के जज्बे का कोई इजहार करेगा, वो सबका मोहब्बत का जज्बा मोहब्बत है, लेकिन इसी एक बात को 100 लोग 100 तरह से पेश करेंगे। तो जो सलीका है बात करने का, असलूब जिसको कहते हैं, वो अहम होता है, वो सबका अपना अपना होता है। तो उससे जहाँ इनफरादियत झलकती है किसी के कलाम में और जो दिल को छू जाए, और दिल को छू जाए, दिल में उतर जाए, तो उसको कहते हैं कि ये ओरिजिनल तबजाद शायर है। ब्रोट पको ज़िशार बोझो इस कशिर आग ज़िशार बोझो बड़ा तम पत पको बेरस नो जरूर जरूर कशिर में लिखमुत बड़ा मतलब खुशी छ गछान कशिर लिखित ना इति छ बासान मतलब दिल कर कथ आसानी गई कथ करनस मज अम मज कैसा कथ इथे कन तो हर का असल ये ना तुम वन आसो कि जनान अगर शार लेखान तो सह गनान बासान सो तत यह तुथु हूँ यह दप खै तो आज ते वन बह दोहस रात दप खै तो आज ते वन बह दोहस रात रस दो दप खै तो आज ते वन बह दोहस रात रस दो दप खै छरव अथव तो कुनी जन बह वाल को दप खै छरव अथव तो कुनी जन बह वाल को कत अख पोत नजर दिमो तो छु तलवास हूँ वथान अख पोत नजर दिमो तो छु तलवास हूँ वथान मुंद आब रात ताम दगा रूज आज तो दगा रूज आज लाह इसलिए बिल्कुल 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 वन वोत वक कफन ते पनुन पान थाव सुवित वन वोत वक कफन ते पनुन पान थाव सुवित पराव वन लहद लिखित थाव पान लोह ये सत ये आसान बिल्कुल कनियत वन वोत वक कफन ते पनुन पान थाव सुवित पराव वन लहद लिखित थाव पान लोह आज चश्म तालवस लगित मगफरत मंगा आज चश्म तालवस लगित मगफरत मंगा आमाल नत तिथ करान दार बरते वो आमाल नत तिथ करान दार बरते वो मे यथ वनस जन छम मे यथ वनस तिथि जन बॉय यवान छम वना गजाल दवा रोज मार छो
کی لفظ نا مطلب ات مز زن ونکس سنس ورتاوس مز تمہ آئی کی تو بلکہ زن آسان ونکس پروگرام وچان یا یم پتہ وچھان یہ یوٹیوبس پہ تراوان یہ پروگرام یم پتہ وچھان تو یمن لفظن پہ پزی نا سوچن کہ یم کشیر لفظ اس ورتاوان ونکس یہ چیز. میم چونکہ اس کلام سے تو ظاہر ہو رہا تھا کہ عورت کی بات ہو رہی ہے, چونکہ ایک ٹائم تھا کہ پیٹریارکل سوسائٹی تھی, لیکن اب وہ چینج ہوا. اب ہم دیکھتے ہیں عورتیں زندگی کے ہر اسفیئر میں ہیں, بینکنگ میں ہیں, انجینئرنگ میں ہیں, سائنس میں ہیں. لیکن جب ہم شاعری کی دنیا کو دیکھتے ہیں, گنے چنے شاعرہ ہیں, مطلب بالخصوص فیمیلز کی جب بات کرتے ہیں, تو کیا وجہ ہے کہ وی ڈونٹ ہیو دوز پرومیننٹ فیمیل پوئٹسز؟ اگر کشر ادبچ کت کرو اس شروعاتی کرمس لل دید سو کم رکو برونٹ پکنس مز تو بیس کنس رکائے کان اصلی یل زبردست صلاحیت اگر آسہ نا سہ پانے پن جائے کڑان یل پہاڑوں پہ آب وسان تک رکائے نا کہیں تک پن زور آسان پن فورس آسان یم سہ وت پانے بناوان تو پکان برو وہ گو ات پتہ چینلائز کرنے ول گھس یہ پین یہ گوس نا آب پتہ رس گھن چھانگر گھن یت ونان نا کشر پہ تہ گوس نا گھن زنان صلاحیت زنانن شاعری کرنچ مطلب شروع پہ آسان. مثلاً زنان اگر ان پڑھ تہ آسہ نا یہ شرس یم وز یہ کھن کت للناوان یہ پانے خبر کیا ونان سہ سہ آسان کتابن ہند لیوکھمت تر مز تم سند ناو تہ سہ انان پتہ ونان تمس گر گر کران سہ اتھی سہ انسٹنٹ تمس برجست کلام نیران زو وندان امس بچس ژھاین گراین وچھان پیاران یہ کر بڑِ سہ کلام کتھ کتھ مز ونان تمس خواب وچھان نا یہ بنیو بوڑ پتہ وچھو ام سند بہار. اس لیے ونو یہ کہ زنان مردس مقابلہ چونکہ نازک جذبات ام سند آسان یا ممتا امس زیادہ لہذا ہیکہ یہ بہتر شاعر بنت, مگر امس چھنہ سہ ماحول چھس نہ ملان. ییٚلہِ گۄڈے چھس ونان ژٕ چھکھ کوٗر, ژےٚ پزی نہٕ بڑِ کتھ کرٕنۍ, ژےٚ پزی نہٕ یِتھ کٔنۍ نیرُن, ژےٚ پزی نہٕ ہیرِ وسُن, آواز گژھی نہٕ گژھٕنۍ ییٚلہِ ژٕ وسکھ کھسکھ, وسُن چھُے نہٕ بڑِ, یم چھِ آداب, یہ چھُ جان, یہ چھُنہٕ غلط کینٛہہ. مگر یہ ونتھ کہ کوٗر چھکھ وۄپر لُکھ ہُنٛد گرٕ چھُے گژھُن, أمِس چھُ روزان یہِ چھِ دباو دباو چھُس پیوان. تمہِ سۭتۍ چھُ أمِس باسان کیٛاہتام چھس بہٕ مختلف بٲیِس نِش, بٲیِس چھُنہٕ یہِ ونٲنی, ژٕ تہِ کر لوٚت کتھ, ژٕ تہِ پک حساب سان ادبہٕ سان. ہیٚچھناوٕنۍ چھِ دۄشوے برابر. اتھ منٛز چھِ موجی آسان ذمہٕ دار. اگر ییٚمہِ وِزِ أسۍ چھِنہ ونان کہِ مگر أزچہِ یِم پرِمژ لیچھمٕژ ماجہِ چھِ تِم چھِ ونان نہ لڑکس پٮ۪ٹھ تہِ چھِ نظر تھاوٕنۍ, بلکہ ما چھِ کورِ ہٕنٛدِ کھۄتہٕ زیادٕ لڑکس پٮ۪ٹھ نظر تھاوٕنۍ کہ یہِ ما چھُ غلط صحبتس منٛز, ما چھُ یِتھ کٔنۍ باقٕے چیٖز. مگر پرِمژ لیچھمژ نا یِم زیادٕ کانشیس چھِ, محتاط چھِ, تم چھِ کران تہِ. وۄنۍ روٗد سوال شٲعری. شٲعری منٛز چھُ صلٲحیت چھکھ مگر مواقع چھنہٕ یِمن. واریاہ چھِ تِم تہِ لیڈیٖز یِمن ہُنٛد نہٕ گرِکٮ۪ن بٲژن پتہٕے چھِ یہِ چھِ اَسہِ شٲعری کران. مثال چھِ اَسہِ ریڈیوس منٛز اوس اَسہِ سِکیورٹی گاڈ اکھ, تِمن گُزرے زنان. مسز ییٚمہِ وِزِ گُزرے نا رٮ۪تھ کھنڈا گوٚو تہٕ تِم آیہِ یوٗت پلنٛدا ہٮ۪تھ, دپان مےٚ نہ حظ پتہٕے, مےٚ حظ ٲسمٕژ مسز شٲعری کران, یِنٛدٕر تہِ کتان کتان ٲسمٕژ تہٕ یپٲرۍ حظ ٲسمٕژ شعر لیکھان. سُہ تھوٚومُت تٔمۍ ژوٗرِ ٹرنکس منٛز کلام, پننس خاوندس چھنہٕ پتہ یہِ چھِ لیکھان کینٛہہ, تہٕ سُہ کوٚڑ تٔمۍ, اوٚنُن اتھ منٛز دوٚپُن مگر صوٗفیانہٕ, سۄ ٲس سٲرٕے صوٗفی شٲعری ٲس سۄ. بیٚیہِ مطلب وۄنۍ ما ٲسٕس تربیت تہِ گٔمٕژ تِژھ, وۄنۍ یی اوسُن لیوٗکھمُت سُہ تہِ اوس غنیٖمت واریاہ کینٛہہ. سۄ چھٲپ تٔمۍ کِتاب, زخیٖم کِتاب بنے سۄ, تہٕ تہِ دِژ تٔمۍ تٔمۍ سٕنٛدِ مرنہٕ پتہٕ. یِتھے کٔنۍ آسان خبر کٔژ, یِتھے کٔنۍ آسان خبر کۭژاہ زنانہٕ یِمن نہٕ موقعہٕ میوٗلمُت چھُ, یِمن نہٕ جُرت کٔرمٕژ دم پھٕٹۍ ارمان. تٔمۍ اوس آرکٔتۍ ارمان چھُ تٔمۍ تتھ ناو تھوٚومُت, یہِ تھوٚوُس امی وۄنۍ خاوندن. شابٲشی شوٗبہِ تٔمِس تہِ, ییٚمۍ چاہے مرنہٕ پتے
تو اونن برونٹ کن تم سند کلام اگر زندگی مز تہ پتہ لگیس باسان چھ یوتھ نفر رکاوہن تیلہِ مگر پانے چھ زنان پتھ کن روزان ژھۄپہٕ کٔرِتھ روزان سُہ چھُ تتھ سورُے وجہ یِہے تربیتٕچ یِتھے کٔنۍ آسان خبر کۭژاہ زنان لیکھان پتہٕ تھاوان ژوٗرِ یا ضایع کران پتہٕ لیکھان برونٹ کن نہ انان کی. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو باتیں آپ ابھی کہہ رہی ہیں نا اس سے پتہ نہیں کتنوں کو تحریک ملے گی کہ وہ سامنے آئیں کہیں جو اب آپ اظہار کر رہی ہیں آپ کہیں رکھ رہی ہیں تو اس کو منظر عام پہ بھی لائیے تاکہ دوسرے بھی اس کلام سے مستفید ہو جائیں اور وہ کلام ان دلوں تک پہنچے جن دلوں کو اس کلام کے پڑھنے سے تھوڑی سی راحت تھوڑی سی ٹھنڈک محسوس ہوگی. یہ کینژن ادارن ہز تہ کٲم ادارن ہز چھ بنیادی کٲم وچھن کتیتھ چھ صلاحیت تمن دمو موقع مثلاً بہ ون ریڈیوس مز ٲسٕس بہ مے سمکھے اکہ دۄہ اچانک اکھ فرینڈ یۄس اول پٮ۪ٹھ میٹرکس تام مےٚ سۭتۍ ٲس پران سۄ سمکھے مےٚ لال چوک نل مُت کوٚرُن دوٚپُن ہے بہٕ ونہے ژٕ چھکھ نا شٲعری کران بہٕ ہاوہے بہٕ کیاہ چھس لیکھان مےٚ دوٚپمس اچھا لیکھان چھکھا ول ییٖزِ ریڈیو دوٚپُن اتہِ کتہِ تراونم مےٚ دوٚپمس ژٕ کرنٲوزِ مےٚ تمہِ وز فون کہیٖنۍ چھُنہٕ پرواے تِمن ونو ترٲیِو سۄ حظ آیہِ تورٕ کلام ہٮ۪تھ تہٕ اصل کلام مےٚ دوٚپمس کٔرناو رِکاڈ یُس انچارج اوس پروگرامُک دوٚپمس أمِس کٔرِو رِکاڈ یہِ چھُ اصل کلام سۄ چھِ وٕنکٮ۪س تہِ پٔرمننٹ مطلب یِوان بار بار کران شٲعری ہٕنٛدۍ پروگرام تہِ پتہٕ کٔر تٔمۍ ڈسکشنزن منٛز شرکت تہٕ مختلف پروگرامن منٛز آیہِ لیکھِن موضوعات مختلف دِتہس تِم لیکھِن اگر سۄ مطلب مےٚ سمکھِ ہا نہٕ کِہیٖنۍ یی ہا اچھا کِتابہٕ کٔژ چھاپہِ تٔمۍ مےٚ چھِ وٕنہِ چھاپنَے 15 ؤری گٔے لیکھان تٔمۍ چھاپہِ 5, 6, 7 کتاب لکھنے کا فن تھا اور ان کو اصل میں وہ موقع ملا اور وہ رہنما ملا جس نے رہنمائی کی بار بار بہ ون ناو تہ شگفتہ زاہد. اچھا شگفتہ زاہد جی بالکل ان کے نام سے تو ہم بالکل واقف ہیں. اور ناظرین پروگرام کے آخری مرحلے میں ہم داخل ہوں گے اس سے قبل ایک وقفہ یہاں پہ آیا چاہتا ہے. وقفے کے اس پار آئیں گے تو آج کی ہمارے جو مہمان ہیں محترمہ رخسانہ جبین صاحبہ ان کے ساتھ ان کی شاعری کے ایک اور پہلو پہ بات کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے, دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. اس لیے خیبر سیمنٹ کا ذرہ ذرہ دل سے بنائیں. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. دوست وہی پکا جو دل سے ساتھ نبھائے, رشتہ وہی بے جوڑ جو دل سے جوڑا جائے. دل سے ہی تو ہوتے ہیں ارادے چٹان سے, دل سے ہی تو بنتے ہیں گھر خالی مکان سے. خیبر سیمنٹ, دل سے بناؤ. تو ہم پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے محترمہ رخسانہ جبین صاحبہ چھِ اَسہِ سۭتۍ سرکردہ براڈکاسٹر ہیں, شاعرہ ہیں. میڈم یُس زن یہ رخسانہ جبین چھُ تۄہہِ ناو کِنہٕ یہِ چھُ تۄہہِ تخلُص تھوٚومُت مطلب یہ رخسانہ جبین یہِ اوسا گۄڈے تھوٚومُت اچھا چھا تۄہہِ خالی رخسانہ اوس مےٚ ناو اچھا پتہٕ تھاویو مےٚ سانی تِکیٛازِ مےٚ چھِ گرِ ونان اوٚڑ ناو نا سان لال یِتھ کٔنۍ چھِ ونان گرِ ناو مےٚ تھاویو رخسانہ سانی. ٹھیٖک پتہٕ دوٚپ حمدِ صٲبن نہ سانی مہ تھاو جبین تھاو رخسانہ جبین. پتہٕ یُس تِمو اتھ منٛز چھوپ نا یِم میون غزل یا تتھ تھوٚو تِمو رخسانہ جبین ناو. پتہٕ کوٚر مےٚ آفیشل رِکاڈس منٛز شٲمِل یہِ مطلب وٕنکٮ۪س چھُ مےٚ سٲرسٕے ہر رِکاڈس منٛز رخسانہ جبین ناو. یم ساتھ تُہۍ ایز رخسانہ جبین آئیو پتہٕ تُہۍ چاہے اسٹیج پہ چاہے ریڈیو پہ چاہے کسی خاص بڑے مشاعرے میں جہاں پہ کہا کہ اچھا یہ رخسانہ جبین ہے, کوئی کلام یاد ہے وہ والا کہ مطلب جہاں سے لوگوں نے پہچانا کہ یہ رخسانہ جبین ہے؟ اگر نہیں آس تو سُے ہیوٗ آسہِ تہٕ تیُتھُے کانٛہہ کینٛہہ اکھ زٕ شعر یاد چھُنہٕ کینٛہہ. اچھا تُہۍ چھِو ونان کلام کلام تیُتھ کانٛہہ عام طور کٲشُر یہِ اردوٗوٕے تہٕ
اکھ شعر بوزو بیٚیہِ تَمہِ پتہٕ کرو أسۍ تُہنٛدِس کیازِ تُہنٛزِ شخصیتس سۭتۍ چھُ بیٛاکھ اکھ اہم خوٗبصوٗرت پہلوٗ جُڑِتھ سُہ گوٚو فارسیُک تۄہہِ چھُو باضٲبطہٕ فارسی پوٚرمُت تہِ تہٕ فارسیَس منٛز چھُو تۄہہِ واریاہ کٲم کٔرمٕژ تتھ متعلق تہِ کرو أسۍ کتھ مگر گۄڈٕ بوزو شعر جورا گۄڈٕ امہِ تُہنٛدِ کُنہِ کلامُک تیُتھ چھُنہٕ ویسے کانٛہہ کہِ یُس بہٕ ہٮ۪کہٕ وٕنکٮ۪س نوٹ کٔرِتھ تیُتھ چھُنہٕ کانٛہہ مگر ہاں شروعات کہِ دورٕ چھِ یہِ یتھ منٛز تہِ چھُ یُس تۄہہِ ٲدۍ سوال پرٛژھوٗ نا یتھ منٛز تہِ چھِ سۄ کتھ جی 2 شعرٕے پرٕ بہٕ ییٚمہِ منٛزٕ مطلب ورٲے مطلب چھُ الگ ہمیں یہ فخر کہ چلتے رہے اشاروں پر ہمیں یہ فخر کہ چلتے رہے اشاروں پر انہیں گلا ہے کوئی بات ہی نہیں مانی انہیں گلا ہے کوئی بات ہی نہیں مانی تھے کتنے خواب نگاہوں میں رقص کرتے ہوئے ہماری چپ میں کھنکتی ہیں چوڑیاں دھانی تھے کتنے خواب نگاہوں میں رقص کرتے ہوئے ہماری چپ میں کھنکتی ہیں چوڑیاں دھانی تمہارا ذکر میں جس آئینے سے کرتی ہوں وہ انتظار میں بنتا ہے میرا ہی ثانی. بہت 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 خوب. اچھا ایک وقت گزرا ہے کہ فارسی کے ساتھ لوگوں کا لگاؤ، شاعری کے ساتھ وہ محبت، لیکن اب جدید دور میں جب ہم آئے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ وہ زوال پذیری ہوئی رہا ہے. لوگوں کا عام معمولی سا جو فارسی کا شاعر ہے وہ بھی سمجھ سے باہر چلا جاتا. کیا وجہ ہے اور آپ کا جو فارسی کا سفر ہے اس حوالے سے بھی بیاکھ اکھ یہ کر بہ ات ایڈ یہ کہ کشیر میں کہاوت کہ مغل وچت گژھِ فارسی فوراً. گو ہمارے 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 استعاروں میں، ہمارے محاوروں میں یہ اتنا رچا بسا تھا کہ باسان اس کہ مطلب یہ سرکاری زبان تہ ٲسمٕژ، مگر آج کل یہ دور پزی چھا ختم کنہ ون کی مگر پرانہ نسلک البتہ نئی نسل مز تہ میانہ کھت بہتر فارسی بولان یا زانان چھ. یہ ونو تہ مغل ڈیشت گژھِ فارسی پھورن. مے گو یہ تجربہ یہ وز ایران پیو مے گژھن. اچھا. اچانک سپز ملاقات خانہ کعبس مز مکہ شریف حجس دوران ییٚمہِ وِزِ بہٕ زیارت خٲطرٕ گٔمٕژ ٲسٕس تتہِ سمکھے مےٚ اکھ ایرانٕچ بڑٕ رِسورسفُل لیڈی ڈاکٹر طوبہ کرمانی. تٔمۍ پرٛژھ مےٚ گٔے کتھ یِتھٕے کٔنۍ تہٕ مےٚ دوٚپمَس مےٚ چھُ کوٚرمُت پٔرشنس منٛز MA MPhil تہٕ گٔے سۄ خۄش یِتھ کٔنٮ۪تھ کہِ اچھا کانٛہہ فارسی بولن وول تہٕ مےٚ دوٚپمَس یِتھ کٔنۍ بہٕ چھَس شٲعری وٲعری کران. دوٚپُن ایران چھکھا آمٕژ زانٛہہ؟ مےٚ دوٚپمَس نہ تماہ چھُم. ییٚمہِ پتہٕ کعبہ تہٕ اَمہِ پتہٕ مدیٖنہ تہٕ مکہ پتہٕ چھُ شوق مےٚ ایران وٕچھنُک. دوٚپُن بہٕ نِمتھ بہٕ بُلاوتھ. أسۍ چھِ کران ہر ؤریہِ عالمی سطحٕچ کانفرنس اسلامک کانفرنس. بہٕ بُلاوتھ تتھ منٛز. ژٕ وَن ژٕ چھکھ ونان شعر چھِ مےٚ لیٖکھمٕتۍ. منقبت چھےٚ تۄہہِ لیٖچھمٕژ؟ منقبت حضرت زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. مےٚ دوٚپمَس نہ لیٖچھمٕژ چھَم نہٕ بہٕ ہٮ۪کہٕ لیٖکھِتھ تِکیٛازِ سیٖرت چھَم پٔرمٕژ بہٕ ہٮ۪کہٕ لیٖکھِتھ. دوٚپُن تھاو تیار. یہِ اوس یِہوٚے اگست سپٹمبر. دوٚپُن نومبرس منٛز چھِ أسۍ کران یہِ کانفرنس. اوس موقعہٕ. مےٚ گوٚو مٔشِد اورٕ یِتھ. مےٚ دوٚپ اونہ أمۍ پتہٕ کتہِ فون نمبر نیوٗن. اتہِ چھُ مےٚ واتان فون وَل سوز سا سُہ منقبت. دوٚپُن چاہے ژٕ کُنہِ زبٲنۍ منٛز لیکھ، یہِ چھُنہٕ ضروٗری فارسی ژٕ لیکھ کٲشُر ژٕ لیکھ اردوٗ ژٕ لیکھ کُنہِ منٛز. اَسہِ نِش گژھِ واتُن انگلش ٹرانسلیشن تہِ تمیُک. أسۍ چھِ تراوان کمیٹی برونٛٹھ کنہِ تِم کران اپروٗو. مےٚ نہ ہیوٚک نہٕ لیٖکھتھٕے. بہٕ گٔیَس مطلب یِہوٚے تیٲری تہِ کٔرمٕے نہٕ، سوٗنٛچُے نہٕ مےٚ یہِ ہیٚکہِ پزی ٲسِتھ. مۄخصر چھِ یِم بار بار کران فون سوز سوز اَسہِ چھِ کمیٹی یِتھ کٔنۍ تہٕ پیاران. مۄخصر کٔر مےٚ کوٗشِش اکہِ دۄہ بیٖٹھٕس بہٕ راتس، شبِ جُمعہ چھُ، وضوٗ کٔرِتھ بیٖٹھٕس بہٕ. پوٗرٕ راتس لیٖچھ مےٚ تیٖژ زیٖٹھ منقبت. سلام اصلی لیٖچھ مےٚ، سلام لیٖچھ مےٚ. تٔتھۍ منٛز آیہِ تِمن ہٕنٛز خصوٗصیات اوصاف. بہٕ چھَس دپان ٲخٕر تتہِ کۭتیاہ شعر چھِ مےٚ پرٕنۍ. نہ وۄنۍ کرٕ بہٕ بس صبح یوٚتام فجر نٮ۪ماز سپدٕ تہٕ مےٚ کوٚر بنٛد تہٕ صبحس سوٗز مےٚ تِمن یِتھٕے کٔنۍ پرشنٕے
ٹرانسلیشن ورٲے یپٲرۍ سوٗز مےٚ ٹرانسلیشن خٲطرٕ شوق صٲبس مےٚ دوٚپمَس یتھ تھٲیتو تیار مےٚ لیوٗکھ پٔرشنٕے وۄنۍ مےٚ دوٚپ اتھ کتہِ چھُنہٕ موقعے یِم چھِ مےٚ ونان پتہٕ کر دِمہٕ بہٕ تِمن تِم کر دِم ٹرانسلیشن کٔرِتھ شوق صٲبس سوٗزُم مگر یِمن سوٗزُم پٔرشنٕے تہٕ سُہ تتھ ٲس نہٕ تِمن ٹرانسلیشنٕچ ضروٗرت کینٛہہ تہٕ شامس چھُ واتان ویٖزا شامس چھُ واتان ویٖزا جُمعہ دۄہ صبحس سوٗز مےٚ یہِ جُمعہ دۄہ شامس چھُ واتان ویٖزا کہِ کیٛاتھام 8-10 دۄہ چھُ مزٕ ٹکٹ وکٹ سورُے یہِ چھُ آسان اصلی لیٖکھِتھ یہِ تور گٔژھِتھ دوٚپ مےٚ وۄنۍ لیوٗکھ تہِ مےٚ ضروٗر مگر وۄنۍ گوٚژھ مےٚ کتھ تگٕنۍ یِمن سۭتۍ سپوکن نہ سۭتۍ چھُم نہٕ السلام سلامٕے ٲس تتھ منٛز تہٕ پتہٕ تِہُنٛدُے مطلب بنتِ رسول زوجے حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ یا حسنین اتھ کٔنۍ اوس مختلف پہلو السلام کیا ابیہا ٲسۍ یِمن ونان مطلب مٲلۍ سٕنٛز موج یِتھ کٔنۍ نہ والد صٲبن تِم کیر ٲسۍ کران ماجہِ ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ تِمن ٲسۍ تمیُک ونان ابیہا یِتھے کٔنۍ أنۍ مےٚ یِمے چیٖز اتھ منٛز السلام پتہٕ پوٚر مےٚ سۄ گٔیہِ مےٚ ووٚن گۄڈے مےٚ تھوٚو تھوڑا لیٖکھِتھ ہیوٗ مےٚ دوٚپ زبٲنۍ گژھٮ۪م فمبل گژھِ فارسی بولان یہِ پیوٚم نہ یاد تُہنٛدِس پٮ۪ٹھ گژھِ پزی مۄغل ڈیشِتھ بولُن تہٕ بولُن تگُن مےٚ تھوٚو لیٖکھِتھ سُہ انٹرو تہٕ ووٚنمکھ مےٚ چھُ پوٚرمُت فارسی مگر سُہ چھُ درسن کِتٲبی سُہ چھُ کِتٲبی فارسی سُہ چھُ سپوکن کھۄتہٕ چھُنہ سُہ مختلف آسان یہِ چھُ زمیٖن آسمان فرق اتھ یِم چھِ بدل پٲٹھۍ أسۍ ونو میٖشا ود تِم ونان مِشا أسۍ ونو بِنِشیٖن تِم ونان بِشی سُہ ووٚن ما تَرِ سُہ یِتھ کٔنۍ تِمن فِکرِ مےٚ ووٚنمکھ مگر دوٚپمکھ مےٚ چھُ اکھ چھُ کِتٲبی فارسی مےٚ نِش دوٚیِم چھُ یہِ کہِ مےٚ گٔے 40 ؤری وۄنۍ ڈِسکَنیکٹ گٔمتِس 40 ؤہٕرۍ چھس بہٕ آز فارسی بولان تۄہہِ سۭتۍ سُہ تہِ بیٚیہِ مۄغلن برونٛٹھ کَنہِ بولان تہٕ مےٚ چھنہٕ جُرت گژھان یہِ بولنٕچ پتہٕ ییٚلہِ مےٚ کلام پوٚر سۄ ؤژھ تھوٚد سیٖٹہِ پٮ۪ٹھ سۄ ؤژھ تھوٚد نال مُت کرنہِ آیہِ مےٚ دوٚپُن وٕچھِو ییٚمِس یہِ چھےٚ ونان مےٚ گٔے یِتھ کٔنۍ بہٕ چھس نہٕ اہلِ زبان یا بیٚیہِ چھےٚ مطلب سُنی سمجھان چھِنہ شِیا حضرات چھِ سمجھان شاید سُنین چھُنہٕ محبت اہلِ بیتن ہُنٛد حالانکہِ یہِ چھُ سانہِ ایٖمانُک حِصہٕ سُنی ہو کر بھی چھےٚ یہِ یُتھ یہِ لیکھان محبت چھُ اہلِ بیتن ہُنٛد تہٕ کٔر تٔمۍ تی تعریٖف بیٚیہِ وٕچھِو پریزنٹیشن کیاہ چھےٚ أمۍ سٕنٛز وٕچھِو کِتھ کٔنۍ پوٚرُن تہٕ امہِ انکِسار باوجوٗد تہٕ مےٚ تہِ بڑے حوصلہٕ مےٚ دوٚپ چلو کیٛاہ رخسانہ جی صاحبہ آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ چونکہ تۄہہِ کوٚروٕ فارسیُک ذِکر مگر کٔشیٖرِ کیٛاہ چھُ دیُتمُت فارسی ادبس کینٛہہ ناو کینٛہہ شُمار ناو چھِ یِمو لیوٗکھمُت چھُ ییٚتہِ غنی کشمیٖری چھا مٔشِد اَسہِ گژھِ سُہ بالکل مےٚ کرے کوٗشِش غنی کشمیٖریَس کلامس ٹرانسلیشن کرنٕچ مگر مےٚ باسیو سُہ حافظ نہِ کلامہٕ کھۄتہٕ مُشکِل ٹرانسلیشن کرُن حافظ چھُم سہل باسان وٕنکیٚس تہِ کوٚرمُت سورُے کتہِ مُنتخب غزلہٕ تُجہِ مےٚ تِہنٛزٕ انشاء اللہ بیٚیہِ کرٕ بہٕ سُہ کرٕ بہٕ کمپلیٖٹ اکھ یہِ کِتابی شکلہِ تہِ دِموس تہٕ تمہِ منٛز بوزناوہا بہٕ اکھ چھِ تِہنٛز غزل باغے مرا چہِ حاجتے سرو سنو برست باغے مرا چہِ حاجتے سرو سنو برست شمشاد سایہ پرورے من از کہِ کم ترست شمشاد سایہ پرورے من از کہِ کم ترست سُہ کٔمِس کم چھےٚ کٲنٛسہِ کھۄتہٕ میون شمشاد ییٚمِس سرو قد چھُ اتھ کوٚر مےٚ محتاج چھا یہِ باغ مےٚ سرو سنو برس اتھ اوس بہار تہِ سۄے محتاج چھا یہِ باغ مےٚ سرو سنو برس شمشاد آسہِ سۭتۍ تہٕ پتہٕ لارٕ کم ترس شمشاد آسہِ سۭتۍ پتہٕ لارٕ کم ترس کلہٕ والہٕ براندٕ پٮ۪ٹھٕ بہٕ تُلے کلہٕ تہٕ کیازِ وان
کلوال براند پہ بہ تلے کل کیازِ ون دولت چھ یتھ گرس تو سخاوت چھ یتھ برس دولت چھ یتھ گرس تو سخاوت چھ یتھ برس مس اوس رات وعدٕ دِتُن وصلُکُے وٕچھو آز کیٛاہ وَنان چھُ تور سُہ ما تھاوِ ازبرس تور بالکل تور سُہ ما تھاوِ ازبرس یِتھَے کٔنۍ چھُ واریاہ اَتھ منٛز اَسہِ ٹوٹھ چھُ یہِ فقر و قناعت گٔژھِو دٔپِوُس اے بادشاہ روزی چھِ آسان مُقدرس اے بادشاہ روزی چھِ آسان مُقدرس سٹھا خوب مجھے لگتا ہے کہ جسٹ 10-20 سیکنڈن مز کہ تۄہہِ چھا باسان فارسی روزِ ییٚتہِ زندٕ اگر اتھ کوٗشش یی کرنہٕ سرکٲری سطحس پٮ۪ٹھ تہِ تہٕ ذٲتی سطحس پٮ۪ٹھ تہِ یِمن نِش چھُ وٕنکٮ۪س یہِ زبان تِم اگر کوٗشش کرن کٲنٛسہِ تام واتناو اولادن شاگردن تام واتناونٕچ یا یِم کِتابہٕ فارسی سیٖکھے چھُ فیس بُکس پٮ۪ٹھ تہِ واریاہ پیج تو اگر تم جوائن کرن جو وقت ہم ریلوں میں گزارتے ہیں جہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا ہے تو بہتر ہے کہ ہم جو ہے سوشل میڈیا کا استعمال نالج کے لیے کریں ہم اور یہ سب چیزیں سیکھنے کے لیے کریں انفارمیشن کہ فارسی ہیچھن چھُ سہل بالکل فارسی ہیچھن بالکل سہل باقی ساروی زبانوں کھۄتہٕ سٹھا خوب اور رخسانہ جبین صاحبہ آپ کا آج کی اس نشست میں رونق بڑھانے کے لیے ہماری محفل کی رونق بڑھانے کے لیے بہت بہت شکریہ تہہ دل سے شکریہ آپ کا شکریہ مگر کتھ روز آتی کتھ روز باقی کتھ ساسا کور کتھ روز باقی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں آپ کو دوبارہ زحمت دینا پڑے گی اور ایک اور بار آپ کو اس پروگرام میں آنا پڑے گا کیونکہ آپ کی شخصیت کے جو مختلف پہلو ہیں نہیں آئیں گے ایک پروگرام میں 1 گھنٹے میں نہیں آئیں گے آپ کا بہت بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے اور ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ اس 1 گھنٹہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہے کل کے پروگرام تک دیجیے ہم دونوں کو اجازت کل دوبارہ ملاقات ہوگی اللہ حافظ اللہ حافظ خیبر سیمنٹ دل سے بناؤ